بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل يا ايها الكافرون اے پیغمبر ان منکران اسلام سے کہہ دو کہ اے کافرو لا اعبد ما تعبدون جن بتوں کو تم پوجتے ہو ان کو میں نہیں پوجتا ولا انتم عابدون ما اعبد اور جس اللہ کی میں عبادت کرتا ہوں اس کی تم عبادت نہیں کرتے ولا انا عابد ما عبدتم اور میں پھر کہتا ہوں کہ جن کی تم پرستش کرتے ہو ان کی میں پرستش کرنے والا نہیں ہوں ولا انتم عابدون ما اعبد اور نہ تم اس کی بندگی کرنے والے معلوم ہوتے ہو جس کی میں بندگی کرتا ہوں لکم دینکم ولی دین تم اپنے دین پر میں اپنے دین پر